ਸੰਗਤ ਸੰਗਤ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਠੀਕ ਹੋ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਐਮ ਐਲ ਏ ਗਿਰਫਾਨ ਵਾਰਨ, ਤੁਸੀਂ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਦੇ ਦਿਓ ਐਮ ਐਲ ਏ ਗਿਰਫਾਨ ਵਾਰਨ। ਅੱਜ ਕਾਫੀ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰਾਤ ਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਟਾਈਮ ਥੀਂਦਾ ਪਏ, ਸੁਬਹ ਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਦੇਖਾਂ 4 ਦਾ, ਅਤੇ ਅਸਾਂ ਮੁਲਤਾਨ ਏਅਰਪੋਰਟ ਐਖਣੇ ਸਾਡੇ ਬਹਿਨ ਹੋ ਗਈਆਂ ਅਤੇ ਕਜ਼ਨ ਵੀ ਹਨ, ਉਹ ਵੇਂਦੇ ਪਿੰਡ ਸੌਦੇ ਆਰਾ ਬਾਜ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਖਾਂ ਟਿਕਟ ਇੰਟਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ 5 ਵਜੇ ਦੀ, ਦੇਖਾਂ ਸਵੇਰੇ ਦੇ 5 ਵਜੇ ਦੀ। ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਦੇਖਾਂ ਸਾਡੇ ਕਈ ਥਾਂ ਛੋੜਾਂ ਨੇ ਮੁਲਤਾਨ ਏਅਰਪੋਰਟ 'ਤੇ صبح کا ٹائم ہے، کافی سارے عوام اتنے آئی ہوئی ہے، کوئی اپنے پیارے کو چھوڑنا ہے تو کوئی اپنے پیارے کو گھنانا ہے، اصا بھی اتنا پھر پہنچے ہیں ایئرپورٹ کے اتنے۔ پہلے دیکھا اج کل مہینہ بھی آؤ سا یا وی ڈی دے سن، وی ڈی پہلے میرا بھی لوگ بٹھا ہوئے دیکھا ہی حاجی واسطے کو سچا ہونا آیا سے ملتان ایئرپورٹ سے۔ اج والے انہوں نے چاچو میرے بہن ہوئی تھی کہ حاجی سادے صاحب کو سا والا اج پوچھا ہونا ہے کرے سے، یہ جی میں تو آگو پتا ہے سارے نال ملک اسماعیل ہر ویلے ہونے پیا کیا اساں انہیں لکھا تمہارے کو لکھا ہے یہ تعارف کروں انہیں جان دے تو ہیوے پہ نا ہر ویڈیو دے وچ اکثر ہون دن پہ یہ سارے ملیر بھی ہیں بہن ہوئی بھی ہیں حاجی صادق صاحب انہیں کو اساں دیکھا چھوڑا لے گئے ملتان ایئرپورٹ تے اے نال او دے دے پے نا اے کھڑے ساڈا دیکھا نکڑا ہے کہ لکھا کیا نا ہے تیرا ہاں میں سنگ دیکھو ہن معصوم بڑھ گئے اے عزیز و رحمان ہے ملیر ساڈا ملیر خالص صاحب بھی بیٹھن سامنے اساں سی ملتان ایئرپورٹ تے ہن نکا اکڑے سے انہاں کو دیکھا اساں سی سائیڈ ہن کو دیکھا چوڑان اے 810 بھی دی سویرے تقریبا دیکھا انٹری اے 5 بجے دی سویرے انہاں دی دیکھا جڑی فلیٹ اے او ان سے تقریبا 840 تو ایتھوں ملتان تو مدینہ گھر ویسے کیا اپنے کٹھے کل میں نال چھوار سارے آتے ہیں سارے ریڈی آپ چکے ہیں اسی نال تھوڑی ایک کلک کریں دے سے جو فوٹو بڑا مرنی خاطر واسے بھاگے جو فوٹو بڑا گئے لو یہ بھائی اسماعیل صاحب نے یہ دیکھا فوٹو بڑا مرنی کیونکہ یہ سارا مشہور ہیں دیکھا سیلفی بھائی چلو اتنی ریڑھی تو کھڑی نہ رہے اجرا پہلے آخشا ہوگو بندے کو آخشا ہوں بلا ہاں وہ ہے پیا آخر ہوا یہ پیا رباه عفوك إني من نور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني من نور مدت يداي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني للنور مدت يدايا نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا تقريباً صام ساڈا جڑا بندہ آئی نا حاج صادق صاحب وہ تقریباً دیکھا انہیں انٹری تھی گئی وہ ہوں دیکھا ویٹنگ روم میں بیٹھے تو اصل تھوڑا جی انتظار کرتے کیونکہ ہوں لین تھی گئے تو اصل بھی ہوں اتوں نکلتے پے ہیں ایک کار پارکنگ والی جگہ تے دیکھا کھڑے ہیں تو دیر ہی بلا پوچھا مارا سوں یہ تو حال ہی میرے سٹیٹس لا کھڑا بیک ٹو سعودی عرب حال ہی تک دیر ہے پوتر میری بیک سائڈ دے دیتے پہ اس ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ تو لکھا ہوا ہے جرا پڑھا ہے وہ پڑھ گئے جرا ان پڑھ میں والی کار ہو سے وہ تو والا ہی میں دیکھتے دیکھا گزارا کرے سے
اصل رات دے تقریباً دیکھا ایسے صبح دا ٹائم ہے تقریباً رات 5 1 بجے ایتھے پہنچے ہیں 4:30 پونے 5 پہنچے ہیں تے انٹری ہے 5 بجے دی تقریباً اسا انہاں 5:15 دے اندر دیکھا انٹر او تھی چکے ہیں ہن دیکھا ویٹنگ روم وچ گئے بیٹھے ہیں اسا بھی ہن دیکھا اپنا بوریا بستر بند کر تے ہن اسا بھی گو نہ کیڈے واپسی گھر والے پاسے کافی دیر تھی گئی تنگر ایسے دیکھا گھومے پھرے سے سکھ ملے ہو ہاں اے یادن سی میں کوئی بھی لئی ہونو والا ایویں ہوے تے ابا تو وان بائے ہاں ایویں ہوے یاد ٹنگڑ نہ نہ اے یوٹیوب دے تے ایویں ہنسی مذاق ہوندی پے کیونکہ ویور ایک بھائی گال اج میں تو بھائی گال بھی دسی ونا تو پتہ ہوے یا نہ ہوے کیونکہ میں اپنا فیس بک پیج بھی بڑائی کھڑا وے عرفان جی دے نام تو فالو بھی کر کے نو لائک فالو بھی کرو لائک اے دیکھو اے میرے کو بولن نہیں آندا اے واسطے دسنا کیا سی فالو بھی کر کے نو لائک بھی کر کے ہاں تے او گھنٹی والے بٹن ٹان لگا او بھی کر چھوڑے سو